प्रसार भारती प्रस्तुत करता है नेशनल बुक ट्रस्ट के सहयोग से तैयार कार्यक्रम स्टोरी लाउंज। स्टोरी लाउंज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं S.I. फारूकी की लिखी कहानी नीम बाबा। तो चलें सुनते हैं कहानी नीम बाबा। मैं शमसुल इस्लाम फारूकी इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट के एंटोमोलॉजी डिपार्टमेंट से बहैसियत प्रिंसिपल साइंटिस्ट रिटायर हुआ। बच्चों के लिए मेरी 3 किताबें नीम बाबा, शहद की मक्खी के अनोखे काम और कीड़ों की दुनिया नेशनल बुक ट्रस्ट नई दिल्ली ने शाया की हैं। मैं नीम बाबा के चंद हिस्से आपको सुना रहा हूँ। ये किताब अब तक उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी, पंजाबी और कन्नड़ ज़बानों में शाया हो चुकी है। इसकी तस्वीर पार्थ हुसैन गुप्ता की बनाई हुई हैं। ये एक बच्ची अंबर की कहानी है जो इस तरह शुरू होती है। अंबर स्कूल से लौटी तो घर में घुसते ही ठिठक कर रह गई। घर कुछ बदला बदला सा था, किसी कदर बड़ा और खुला हुआ। रोशनी भी ज़्यादा थी, मगर साथ ही एक अजीब सी वीरानी का एहसास भी हो रहा था। उसे समझने में ज़्यादा देर नहीं लगी। नीम का हरा भरा दरख्त अब सहन में नहीं था। पूरे सहन में और घर के बाहर उसकी पत्तियां और शाखें बिखरी हुई थीं, जो शायद बड़े बड़े गुद्दों और शाखों को बेदर्जी से घसीट कर ले जाते वक्त टूट गई थीं। तने की जगह पर ज़मीन खुदी हुई थी, क्योंकि दरख्त काटने वालों ने उसकी जड़ें तक खोद कर निकाल दी थीं। हाँ, एक बड़ा सा गुद्दा अब भी सहन के एक कोने में पड़ा था। हो सकता है अम्मा ने जलाने के ख्याल से रख लिया हो। उसे अपना घर बगैर नीम के बिल्कुल उजाड़ सा लगा। तकलीफ से आंखें भर आईं। नीम का दरख्त उसे बेहद अजीज था। जब से होश संभाला था, उसे यूं ही देखती चली आई थी। इसके साये में खेल कूद कर इतनी बड़ी हुई थी। आज भी नीम के नीचे बैठने में उसे जो मज़ा आता था, वो कमरे के अंदर मोटे गद्दों पर मैसर न था। बरसात के मौसम में जब नीम की मोटी डाल पर झूला डाला जाता, तो ठंडी ठंडी हवा में झूलना उसे बेहद भला लगता था। अब तो खैर वो 13 बरस की हो गई थी और 8वीं जमात में पढ़ती थी, मगर जब छोटी थी तब गर्मियों की दोपहर में अपने भैया के साथ चुपके से बाहर निकल जाती। भैया पड़ोस में जाकर उसकी सहेली गीता और अपने दोस्त रूफी को बुला लाता और फिर सब मिलकर नीम की घनी छाँव में खेलते हुए दोपहर से शाम कर देते। हर साल दिसंबर जनवरी के महीनों में उसके पत्ते पीले होकर झड़ जाते। फिर मार्च अप्रैल में नई कोपलें फूटती और पूरा दरख्त सफ़ेद रंग के छोटे छोटे फूलों से लद जाता, जिनकी भीनी भीनी खुशबू अब भी उसके दिमाग में बसी हुई थी। फूलों से निमोलियाँ बनती, जो शुरू में हरी होती लेकिन बरसात आते आते पककर पीली हो जाती। हवा चलती तो टप टप नीचे गिरती। सब बच्चे बहुत शौक से खाया करते। अंबर को नीम के कट जाने का बहुत दुख था। उसी अफसोस में आज उसने दोपहर का खाना भी नहीं खाया। वो दोपहर दोबारा सहन में आई। पहले तो बहुत देर उस जगह खामोश खड़ी रही जहाँ पहले नीम का दरख्त था। फिर वहाँ से हटकर उस गुद्दे के पास आई जो कोने में पड़ा था। उसकी शाखों और टहनियों पर प्यार से हाथ फेरती रही और फिर न जाने क्या सोचकर उसके बीच में घुसकर लेट गई। कटे हुए डाल के पत्तों और शाखों के दरमियान उसे बहुत सुकून मिला। लेटे लेटे उसने सोचा, क्यों ना अपनी सहेली गीता के पास ही चली जाए। उससे बातें करके दिल कुछ हल्का हुआ। गीता का ख्याल आते ही उसे बहुत दिन पहले की एक बात याद आ गई। एक रोज़ गीता उसके घर आई और हाथ जोड़कर नीम के आगे खड़ी हो गई। नीम का दरख्त तो खुद अंबर को भी बहुत पसंद था, मगर इस तरह एक दरख्त को हाथ जोड़ना उसे अच्छा नहीं लगा। उसने दादा अब्बा से शिकायत की तो उन्होंने समझाया, बेटी, हिंदू लोग नीम के दरख्त को बहुत मुतबर्रक समझते हैं। उनका ख्याल है कि जब आसमान में देवी देवताओं के लिए ज़मीन से अमृत ले जाया जा रहा था, तब उसके चंद कतरे नीम के दरख्त पर गिर पड़े थे और तभी इसमें बहुत सी ऐसी खूबियाँ पैदा हो गईं जिनकी वजह से उसे पवित्र और पूजा के लायक समझा जाने लगा। नए साल के पहले दिन ये लोग इसकी पत्तियां खाते हैं और उन्हें पानी में उबाल कर उससे नहाते हैं। उनका ख्याल है कि ऐसा करने से वो सारा साल बीमारियों से महफूज रहते हैं। यही सब सोचते सोचते उसे नींद सी आने लगी। उसकी आंखें बोझल होती जा रही थीं कि अचानक उसके कानों में एक भारी मगर प्यार भरी आवाज़ आई।
اچھی لڑکی غم نہ کرو، دنیا کا دستور یہی ہے کہ ایک جاتا ہے تو دوسرا آتا ہے۔ امبر نے حیران ہو کر اپنے آس پاس دیکھا، وہاں کوئی نہ تھا۔ پھر ذرا دور نظر گئی تو دیکھا کہ جہاں نیم کا درخت تھا وہاں ایک بوڑھا بابا کھڑا تھا۔ اس کی داڑھی اور سر کے بال چاندی کی طرح سفید تھے اور چہرے پر بلا کی نرمی تھی۔ سب سے عجیب بات یہ تھی کہ اس کا لباس نیم کے پتوں کا تھا۔ اس نے امبر کو اپنی طرف دیکھتے ہوئے پایا تو بولا، بیٹی شاید تم نے مجھے پہچانا نہیں، میں تمہارا پرانا نیم ہوں۔ تم میرے ہی سائے میں کھیل کود کر اتنی بڑی ہوئی ہو، کٹنے کے بعد میں بدل گیا ہوں، اب تم مجھے نیم بابا کہہ سکتی ہو۔ اس بیچ امبر اٹھ کر اس کے پاس پہنچ چکی تھی، مگر اسے یہ دیکھ کر سخت حیرانی تھی کہ جسے اتنی بے دردی سے کاٹا گیا تھا وہ چہرے پر مسکراہٹیں لیے یوں کھڑا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ امبر نے پوچھا، نیم بابا تمہارے ساتھ جو ظلم ہوا مجھے اس کا بے حد افسوس ہے، کاش میں تمہارے لیے کچھ کر پاتی، مگر میں تمہیں اس قدر مطمئن دیکھ کر بہت حیران ہوں۔ کیا تمہیں اپنے کاٹے جانے کا کوئی دکھ نہیں؟ بھلا اس میں دکھ کی کیا بات ہے؟ ہر جاندار جو اس دنیا میں آیا ہے ایک دن ختم ہونے والا ہے۔ دکھ تو انہی لوگوں کو ہوتا ہے جو اپنی زندگی فضول برباد کرتے ہیں، جن سے دوسروں کو راحت نہیں بلکہ تکلیف پہنچتی ہے۔ لیکن جس نے اپنی ساری زندگی دوسروں کی خدمت میں گزار دی ہو اسے بھلا کاہے کا غم، وہ تو مرنے کے بعد بھی کامیاب ہے۔ بوڑھے بابا کے ان جملوں نے جادو کا سا اثر کیا اور اس نے پل بھر میں امبر کے دماغ کو پلٹ کر رکھ دیا۔ کتنی ہمت اور حوصلہ تھا اس بوڑھے کی باتوں میں، اور کتنی سچی بات کہی تھی اس نے۔ نیم بابا کی زندگی پر اسے سچ مچ رشک ہونے لگا۔ وہ بولی، نیم بابا تم جو کہتے ہو ٹھیک ہے، مگر پھر بھی ایک ہرے بھرے درخت کو اس طرح کاٹ دینا کیا ٹھیک تھا؟ ہمارے کھیلنے کودنے اور جھولا جھولنے کا خیال نہ کیا ہوتا، مگر یہ تو سوچا ہوتا کہ ہم سب کو تم سے کتنی صاف ستھری ہوا ملتی ہے۔ اچھی لڑکی، مجھے تمہاری بات سن کر بہت خوشی ہوئی۔ تم واقعی ایک سمجھدار لڑکی ہو اور مجھے پوری امید ہے کہ بڑی ہو کر دنیا کی بھلائی کے لیے بڑے بڑے کام کرو گی۔ تمہارے گھر والوں کو کمرہ بنانے کے لیے زمین کی ضرورت تھی، انہوں نے مجھے کاٹ کر پھینک دیا، مگر سچ مچ عقل مندی تو تب ہوتی جب ایسا کرنے سے پہلے انہوں نے کم از کم 2 درخت کسی دوسری مناسب جگہوں پر لگا دیے ہوتے، کیونکہ اگر درخت صرف کٹتے رہے اور لگائے نہ گئے تو ایک دن ایسا بھی آ سکتا ہے کہ دنیا والوں کی زندگی ہی خطرے میں پڑ جائے۔ یہ کہہ کر بوڑھے بابا نے بہت پیار سے امبر کا ہاتھ پکڑا اور بولا، چلو بیٹی باہر پارک میں چلتے ہیں، وہاں کی تازہ ہوا میں تمہاری طبیعت بہل جائے گی اور وہاں میں تمہیں اپنی کہانی بھی سناؤں گا جو آئندہ زندگی میں تمہیں بہت کام دے گی۔ بوڑھا اور امبر گھر سے باہر نکلے اور سڑک پار کر کے پارک میں آ گئے۔ پارک کے اتری کنارے پر نیم کا ایک پرانا درخت تھا، دونوں اس کے نیچے ہری ہری گھاس پر بیٹھ گئے۔ باہر نکل کر امبر کے چہرے پر سچ مچ تازگی آنے لگی۔ پارک کی کھلی ہوا میں اس نے ایک گہری سانس لی اور بولی، ہاں نیم بابا تو سناؤ نا اپنی کہانی۔ اس کے بعد نیم بابا کی دلچسپ کہانی اور کارنامے آپ خود پڑھیں گے، جسے سن کر امبر نے کہا، نیم بابا تم واقعی کمال کے ہو، ایک درخت اور اس کے اتنے کارنامے۔ امبر بیٹی یہ تو کچھ خاص کارنامے تھے جو میں نے تمہیں سنائے، ابھی تو بہت باقی ہے اور نہ جانے کتنے ابھی میرے اندر چھپے ہوئے ہیں جو تمہارے بڑے ہونے کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ ان کی دریافت کے آگے تمہارا نام لکھا جا سکے۔ اتنا کہہ کر نیم بابا اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے امبر کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور کہا، کیوں بیٹی اپنا نام لکھواؤ گی نا؟ امبر نے خوش ہو کر اس بات میں سر ہلایا۔ اس کے بعد نیم بابا نے اسے لمبی عمر کی دعا دی اور خدا حافظ کہہ کر پرانے نیم کے درخت کی طرف بڑھ گئے۔ وہاں سے وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگا، پیچھے اور پیچھے، یہاں تک کہ اس کا دھندلا سا سایہ باقی رہ گیا اور بالآخر وہ بھی غائب ہو گیا۔ امبر کے منہ سے بھی نکلا، نیم بابا خدا حافظ۔ اس کے ساتھ ہی اس کے کانوں میں اس کے دادا ابا کی آواز آئی، امبر امبر ارے تم کہاں گھس کر لیٹی ہو؟ سارے گھر والے تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر پریشان ہو گئے، اب اٹھ بیٹھو، دیکھو تمہاری دادی بھی آئی ہیں جو تم سے ملنے کو سخت بے چین ہیں۔ ہمیں تمہارا خط ذرا دیر سے ملا، اگر پہلے آ جاتے تو تمہارا پیارا نیم کبھی نہ کٹنے دیتے۔
خیر اب اس بات کو بھول جاؤ، دیکھو میں نے یہ نیم کے پودے نکال کر رکھے ہیں جو اپنے پرانے درخت کے نیچے جم گئے تھے، وہاں ہم سب مل کر انہیں اس جگہ لگائیں گے جہاں تم کہو گی۔ پتہ نہیں یہ دادی اور دادا کے آنے کا اثر تھا یا پھر بوڑھے نیم بابا کی باتیں کہ امبر کے چہرے پر اطمینان لوٹ آیا۔ اس نے مسکرا کر دادا ابا کی طرف دیکھا، نیم کے ننھے پودوں میں سے ایک پودا اٹھایا اور اسے اپنے گھر کے باہری حصے میں لگانے چل پڑے۔ نیم بابا، ابھی آپ سن رہے تھے ایس آئی فاروقی کی لکھی یہ کہانی، اور کل اسی سمے ہم آپ کے لیے اسٹوری لاؤنج میں لے کر آئیں گے سوما کوشک کی لکھی کہانی برجو کی مصیبت۔ تو کیا تھی برجو کی مصیبت، یہ کل سنتے ہیں۔ یہ कार्यक्रम आकाशवाणी के विदेश सेवा प्रसारण की प्रस्तुति थी।